فشاعر سيدنا البخاري عاصم خاطر مرکزی روایت نام کمیٹی جامع مسجد دہلی کا اجلاس آج منعقد ہوا. ہندوستان کے مختلف صوبوں سے رابطہ قائم کیا گیا جس میں کولکتہ، آسام، کرناٹک، بھوپال، ممبئی، بنگلور، چنئی، حیدرآباد، آندھرا پردیش، ہندوستان میں ہوگا. آج کہیں پر بھی شباب محرم کا چاند نظر نہیں آیا. لہٰذا میں اعلان کرتا ہوں کہ عید الفطر 25 مئی 2020 عید کے روز انشاءاللہ ہوگا. آپ سب کو میں پیش کی کے اوپر بات پیش کرتا ہوں اور دعا ہوں کہ اللہ رب العزت آپ کی ہم سب کی عبادتوں کو قبول فرمائے. جی لوگ گھر میں ہی نماز پڑھیں گے، اس کے لیے آپ ایک بار اپیل اگر لوگوں سے کر لیں تو بہت اچھا ہوگا. یہ تو میں مستقل کئی روز سے بنا کر کہہ رہا ہوں کیونکہ لاک ڈاؤن ہے اور ہندوستان میں وائرس برابر پھیلتا جا رہا ہے، اور جب سے لاک ڈاؤن میں کچھ نرمی ہوئی ہے اطلاعات یہی مل رہی ہے اخبارات کے اور میڈیا کے ذریعے کہ وائرس کے مریض بڑھتے جا رہے ہیں. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم احتیاط کریں اور سوشل ڈسٹینسنگ قائم رکھنا نہایت ضروری ہے. عید کے موقع پر ہم صرف مبارکباد دیں ان کو ہاتھ ملانے سے اور گلے ملنے سے گریز کرنا نہایت ضروری ہے. اس لیے میں ایک بار پھر اپیل کرتا ہوں کہ ہمیں اس کورونا وائرس سے بچنے کے لیے خود احتیاط کرنی ہے، اور گورنمنٹ کی جو گائڈ لائنس جاری ہوئی ہیں اس پر ہمیں خاص طور سے عمل کرتے رہنا ہے تاکہ ہم اپنے آپ کو اس کورونا وائرس سے بچا سکیں.